أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم أهل علم، آج کی اس مختصر سی نشست میں انشاءاللہ قرآن اندازی، معنی مفہوم اور اس کے احکام و مسائل سے متعلق گفتگو ہوگی انشاءاللہ. موضوع بہت اہم ہے اور اس کی بڑی ضرورت بھی ہے، خصوصاً ہم مدارس کے طلباء کے لیے، فارغین کے لیے، اور بحیثیت ایک دینی تعلیم، دینی علم کے جو معلم ہیں، ہمارے لیے ضروری ہے کہ اس موضوع سے متعلق بھی ہم واقف ہوں تاکہ ہم لوگوں کی اچھی رہنمائی کر سکیں. اس موضوع سے متعلق جو باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، قرآن اندازی، قرآن یہ جو لفظ ہے اردو میں مستعمل ہے لیکن عربی زبان کا اصل کلمہ ہے. سب سے پہلے اس کا ہم معنی معلوم کر لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ آگے گفتگو ہوگی. عربی زبان میں قرع کہتے ہیں، یعنی ایک چیز کا دوسری چیز سے لگنا، ایک چیز کو دوسری چیز پر مارنا. قرع، القرع کہتے ہیں عربی زبان میں ضرب الشیء، ایک چیز کو لے کر دوسری چیز پر مارنا. قرعتہ یا اقرعتہ کے معنی آتے ہیں، یعنی ضربتہ، میں نے اس کو، یعنی کسی چیز کو کسی چیز پر دے مارا، یہ معنی ہوتا ہے اس کا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ قرع الباب، مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے دروازے کو کھٹکھٹایا. مان لیجیے کہ اس میں بھی دو باتیں ہوتی ہیں، ایک طرف دروازہ ہے، ایک طرف ایک آدمی کا جو ہے ہاتھ ہے، جو دونوں آپس میں لگتے ہیں، پھر ٹکر ہوتی ہے، ٹکراؤ ہوتی ہے، پھر آواز آتی ہے. یہ اس کا بنیادی معنی ہوتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک سورہ نازل فرمائی ہے، القارعہ. القارعہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ایک تو روز قیامت، جب قیامت برپا ہوگی تو چیزیں ایک دوسرے سے ٹکرائیں گی اور ہولناک آوازیں آئیں گی، یہ بھی اس کے اندر معنی ہے. اور احمد ابن فارس رحمہ اللہ مقاییس اللغہ میں کہتے ہیں قرع کے، اس لفظ کے معنی میں کئی معنی انہوں نے بتائے ہیں. القارعہ کا معنی انہوں نے بتایا ہے کہ یعنی الشدید من شدائد الدہر، یہ معنی انہوں نے بتایا ہے، یعنی اس وقت کافی سختیاں جمع ہو جائیں گی جسے انسان کی زندگی میں ایک بھونچال آئے گا، یہ اس کا معنی انہوں نے بتایا القارعہ کا. بہرحال ایک بنیادی معنی ہے یہ. القارعہ، قرع کے معنی جو ہم جانے ہیں، قرع اندازی کے لیے جو القرع جو عربی زبان میں کہا جاتا ہے، یعنی کسی معاملے میں ایک سے زائد لوگ شریک ہوں اور مخصوص انداز میں جو معاملہ ہوتا ہے، معاملے کو کسی ایک کی جانب حل کیا جائے مخصوص انداز میں. اس کی شکلیں کیا ہوتی ہیں، اس کی صورتیں کیا ہوتی ہیں، آگے بتائیں گے انشاءاللہ آپ کو. یہ جو قرع اندازی ہے، کتاب و سنت کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو یہ بہت ہی اہم موضوع ہے. اس کی اہمیت کا اندازہ آپ اسی سے لگائیے کہ شروحات حدیث، بلکہ متون، شروحات حدیث اور جو فقہ کی کتابیں ہیں، شاید ہی کوئی فقہ کی کتاب ہو جس میں اس موضوع سے متعلق گفتگو نہ ہو، اس سے متعلق باب نہ قائم کیا گیا ہو. آپ دیکھیے، صحیح بخاری اٹھائیے، آپ امام مسلم کی صحیح اصل جامع الصحیح، اس میں امام نووی کی ابواب ہیں، تطبیبات ہیں، سنن ابی داود، سنن اربعہ، امام بیہقی کی السنن، مصنفات، ان سب میں آپ دیکھیں کہ قرآن سے متعلق مستقل احکام، اس کے مسائل اور ان احادیث کو ایک جا کیا ہے محدثین نے. البتہ ایک بات یہاں آپ کے علم میں ہونی چاہیے کہ اس موضوع سے متعلق مستقل تالیفات یقیناً کم ہیں. دور حاضر میں کافی کتابیں ہیں الحمدللہ، ایک حد تک ابواب تو قائم کیے گئے ہیں، لیکن سب سے پہلے مستقل اس پر قلم اٹھانے والے عالم دین اور معلومات کو ایک جا کرنے والے اور نوازل مستجدات اور جو نئے مسائل درپیش آتے ہیں اس کی تحلیل کے لیے جس عالم دین نے قلم اٹھایا، وہ امام اہل السنہ احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے خاص اصحاب میں سے ہیں، ابو بکر الخلال رحمہ اللہ. 311 ہجری سن وفات ہے ان کا، بغداد کے علماء میں سے ہیں اور بہت عظیم عالم دین، انہوں نے اس موضوع سے متعلق سب سے پہلے قلم اٹھایا ہے. بہرحال یہ جو موضوع ہے قرآن کے احکام و مسائل، اگر ہم اس دور، جس دور میں ہم جی رہے ہیں، اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے، ایک تو آپ دیکھیں گے کہ جو مدارس چاہے وہ دینی مدارس ہوں، عصری علوم سے متعلق مدارس ہوں، جامعات، دینی جامعات ہوں، عصری علوم کی جامعات، یونیورسٹی ہوں،
اور بڑی بڑی کمپنیاں ہوں اور دیگر شعبہ جات میں مسابقات ہوتے ہیں کھیل کود سے، اس سے جڑے ہوئے جو بھی چیزیں ہوتی ہیں اس میں قرآن اندازی بہت معنی رکھتی ہے، اور آج بھی اس کی ضرورت ہے، اور لوگ اس کا استعمال کرتے ہیں اور اس کے مطابق باہم فیصلے کرتے ہیں۔ قرآن اندازی سے متعلق اہمیت اگر آپ دیکھنا چاہیں انسان کی زندگی میں، اور پھر بحیثیت ایک مسلمان اگر آپ دیکھنا چاہیں، تو اس کی اہمیت اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ قرآن اندازی سے جو فیصلے حل ہوتے ہیں گویا کہ یہ وہ الہی فیصلہ مانا جائے گا، براہ راست یہ رب العالمین کا فیصلہ مانا جائے گا، اس لیے کہ قرآن اندازی میں ہمارا اپنا کوئی دخل نہیں ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں کسی کی جانب مسئلہ آتا ہے تو گویا کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ہے۔ قرآن اندازی کی اہمیت آپ اس سے بھی لگائیں کہ اس سے یعنی جو شرعی مسائل ہوتے ہیں، خاص کر جو مملکت اسلامیہ ہو، اسلامی حکومت ہو، اس جو قضا کا جو شعبہ ہے، یعنی قرآن اندازی کے ذریعے سے بھی فیصلے کیے جا چکے ہیں۔ میں آگے بتاؤں گا آپ کو، یعنی اہل علم نے، قضات نے، یعنی اپنے دور کے کئی مسائل ایسے ان کے پاس آئے جس میں قرآن اندازی کے ذریعے سے انہوں نے مسئلے کو حل کیا، تو اس کی اہمیت یہ بھی معلوم ہوتی ہے۔ قرآن اندازی کے ذریعے سے بہت جلد ہم اپنے مسائل کو نمٹ سکتے ہیں آسانی کے ساتھ، مسئلہ حل پذیر ہوتا ہے، طے پاتا ہے۔ یہ سب قرآن اندازی کی خوبیاں ہیں، اچھائیاں ہیں، اس کی ایک ضرورت ہوتی ہے، اور جب باہم لوگ مشترک ہو جائیں اور سب اپنا اپنے استحقاق کے لیے آگے بڑھیں، اپنا حق لینے کے لیے آئیں، ایسے میں مسئلے کو حل کے لیے قرآن اندازی ایک اچھی صورت ہے۔ یہاں ایک بات ہم آگے بڑھنے سے پہلے آپ کے علم میں یہ بھی لانا چاہتے ہیں کہ جو ہے قرآن اندازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے بھی موجود تھی، جاہلیت کا جو دور تھا، لیکن وہ قرآن اندازی ان کی ایک نہایت بھدی تھی اور اس میں انحراف آیا تھا اور اس میں دراڑ آیا تھا اور وہ فطرت کے خلاف انہوں نے جو ہے اس میں کام کر رہے تھے، اس کی اصلاح کی شریعت تھی، وہ آگے بتائیں گے انشاءاللہ، یہ سب باتیں آپ کے سامنے آئیں گی باذن اللہ تعالیٰ۔ ایک بات آپ کے دل میں یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ میں جو باتیں بتانے جا رہا ہوں، یعنی یہ جو ہماری جو دروس ہیں جو بدھ والے دن میں ہوتی ہیں، یہاں میں آپ کو ایک فکرہ دینا چاہتا ہوں۔ مسائل کا انبار اور جزئیات ساری چیزیں ہم آپ کو دے ہی نہیں سکتے ہیں، ناممکن سی بات ہے، تو ہم آپ کو صرف ایک فکر دینا چاہتے ہیں کیونکہ آپ اصحاب علم ہیں، آپ کے پاس ایک سوچ ہو، ایک فکر ہو، ایک خیال ہو، ایک لائحہ عمل ہو، یہی ہمارا مقصود ہوتا ہے۔ تو آج کے اس درس میں ایک بات یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہے اس کا ایک تعارف قرآن اندازی کا، اور ایک دوسرا حصہ ہے میرے موضوع کا، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خود بنفس نفیس آپ کیسے قرآن اندازی کیا کرتے تھے، کتنے مسائل کے لیے، جسے ہم اپنی زندگی کے مختلف میادین میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ قرآن اندازی کا جو ذکر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے جو انبیاء ہیں ان کے واقعات میں بھی اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ مشہور قصہ ہے یونس علیہ السلام کا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الصافات میں بیان فرمایا، وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اذ ابق الى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين، من المدحضين یعنی من المغلوبین، فساهم کیا ہے، مساہمت یعنی قرآن اندازی، یعنی کشتی سے ایک شخص کو پانی میں سمندر میں ڈالنا، ہر شخص کو اپنی جان عزیز ہے، کون جائے گا، کس کو ڈھکیلیں گے، اور وجہ جواز کیا ہے ڈالنے کے لیے، تو قرآن اندازی ایک اچھی صورت تھی۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں یونس علیہ السلام کی شخصیت طے تھی، لیکن جو شکل اختیار کی گئی ہے وہ یہ کہ جو قرآن اندازی کے ذریعے سے ایک فطری معاملہ ہے، شروع دن سے یہ چیز تھی، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یونس علیہ السلام کے قصے میں یہ بات ہمیں بیان فرمائی ہے۔ ایک اور قصہ ہے، بہت مشہور قصہ ہے، زکریہ علیہ السلام کا، جو یعنی ان کی اہلیہ محترمہ جو تھی، ان کی اپنی سگی بھانجی جو مریم علیہ السلام ہیں، ان کی کفالت کا مسئلہ زیر بحث تھا۔ ہر شخص چاہتا تھا کہ تبرک کے طور پر، تبرک اس معنی میں کہ جو ہے ان کو اعزاز سمجھتے تھے کہ وہ ہماری کفالت میں آئیں، اس لیے کہ مریم علیہ السلام کے جو والد تھے عظیم عالم دین تھے، ایک اچھے شخصیت تھے، صالح انسان تھے، رہنما انسان تھے، اور اثر و رسوخ والی شخصیت تھی، اور ایک معلم تھے، مربی تھے، ایسے میں ان کی جو دختر تھی، ان کی جو بیٹی تھی، ان کی کفالت ایک یقیناً اعزاز اور اکرام کی بات تھی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یہ منظور تھا کہ وہ زکریہ کے کھاتے میں آئیں، لیکن جو ترتیب، جو نظام اللہ نے رکھا، وہ یہ اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا، ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ
وما كنت لديهم اذ يختصمون. اس واقعے میں یہ مقصود ہے کہ زکریا علیہ السلام نے وہ طریقہ اپنایا قرآن اندازی کا. ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ کچھ ہلکے پھلکے قلم تھے جس میں لکھ دیا گیا تھا اندرونی طور پر ایک نام, اور اس کو جو ہے ڈال دیا گیا تھا پانی میں ڈال دیا گیا تھا. جس کا قلم جو ہے اوپر رہے گا اسی کے حساب سے جو ہے یعنی جس کا قلم جاری رہے گا انہی کے حصے میں مریم آئیں گی. تو وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے زکریا کے علیہ السلام کے سلسلے میں بات آئی اور آپ نے ان کی کفالت کی. یہاں مقصود یہاں یہ ہے اس واقعے سے کہ قرآن اندازی کا جو نظم ہے وہ اختیار کیا گیا متفقہ طور پر, اور اس کی بنیاد پر ایک بڑا فیصلہ لیا گیا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس قصے کو بیان فرمایا ہے, اس کی تردید نہیں کی اللہ تعالیٰ نے. گویا کہ اس سلسلے کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مدح کے طور پر ایک عمدگی کے طور پر, اور گویا کہ اس کو سراہا جا رہا ہے اس نظام کو. ایک مرحلہ ایسا آتا ہے زندگی کا جہاں قرآن اندازی کی ضرورت ہوتی ہے. یہ تو قرآنی آیات تھیں. آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا بالکل جو حصہ آپ کی زندگی سے لگا ہوا ہے, جسے ہم زمانے جاہلیت کہتے ہیں, آپ کی نبوت سے پہلے کا جو عرصہ ہے, اس میں بھی یہ صورتحال تھی. لیکن ایک نقطہ آپ کے ذہن میں ہمیشہ ہونا چاہیے جو آج کے اس موضوع سے متعلق نہیں, بلکہ جب آپ شریعت کا دراسہ کرتے ہیں اور خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اور آپ کے عہد کا آپ دراسہ کرتے ہیں آپ کے زمانے کا, تو اس سے قبل کے جو حالات ہیں اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ جاننا بے حد ضروری ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے پہلے کے جو حالات تھے ان کے درمیان جو بھی مسائل تھے, چاہے وہ عقدی ہوں, چاہے وہ عبادات ہوں, معاملات ہوں, تجارت ہو, آنا جانا, کوئی بھی معاملہ ہو, اس کو اگر ہم اچھے سے سمجھنا چاہیں تو وہ تین طرح کے امور تھے. ایک معاملہ وہ تھا جسے شریعت نے آنن فانن علل فور یک دم اس کو جو غلط قرار دیا, جیسے شرک کا معاملہ ہے, سحر کا معاملہ ہے. مثلا میں آپ کو بتا رہا ہوں, شریعت نے اس کو ایک لمحہ برداشت نہیں کیا کیونکہ یہی اصل الاصیل ہے. ایک تو وہ چیز تھی, ایک دوسری چیزیں ان کے درمیان ان کے مابین وہ چیزیں تھیں جسے شریعت نے باقی رکھا لیکن اصلاح کے ساتھ, باقی رکھا اسے تہذیب کے ساتھ, اس کو مہذب کر کے. ایسے بھی بہت سارے امور ہیں جو ان کے درمیان موجود تھیں, شریعت نے نہ اسے رد کیا نہ اسے قبول کیا, بلکہ اس میں اصلاح طلب معاملات تھے. جیسے قرآن اندازی کا معاملہ, قرآن اندازی اصل چیز ہے, موجود تھی ان میں, لیکن شریعت نے نہ اسے رد کیا ان کے اس معاملے کو, نہ قبول یوں ہی کیا, بلکہ اس معاملے کو رکھا اس میں تہذیب کے ساتھ, اصلاح کے ساتھ. یہ میرا موضوع نہیں ہے, انشاءاللہ کسی مناسبہ سے بیان کروں گا بہت ساری مثالیں دے کر کے انشاءاللہ. ایک تیسرا معاملہ وہ تھا جسے شریعت نے ہو بہو قبول کیا, جو دین ابراہیمی سے ان کے پاس وراثت میں ملی تھی اور انہوں نے اسے تحفظ فراہم کیا تھا, بحال رکھا تھا, کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی تھی. ایسے بھی امور ہیں لیکن وہ ہمارے موضوع سے خارج ہیں, ہمارا وقت ضائع ہو سکتا ہے. میں کبھی اس موضوع سے متعلق تفصیلی گفتگو کروں گا, مجھے یاد دلائے گا انشاءاللہ. تو یہ جو آج کا ہمارا موضوع ہے قرآن اندازی کا, یہ ان امور میں سے ہے جو اصلاح طلب تھا معاملہ, جسے شریعت نے اصلاح کر کے شریعت نے اپنے اندر اس معاملے کو لیا ہے, کیونکہ اصلاً وہ درست تھا, اصلاً وہ موجود تھا دیگر انبیاء کی شریعت میں یہ معاملہ. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں بیان فرمایا سورة المائدہ میں, یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والازلام, اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والازلام والانصاب والازلام, اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ والازلام, یہ جو الازلام ہیں, یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام, یہ جو ازلام ہیں, ظلم, ظلم اس کا واحد ہے, ازلام اس کی جمع ہے, وہ ایک مخصوص انداز کا ان کے پاس ایک آلہ ہوا کرتا تھا جس میں کافی تیر رکھتے تھے. وہ تیروں کی شکل کیا ہوتی تھی وہ بھی میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا انشاءاللہ. مخصوص انداز کے تیر ان کے پاس ہوتے تھے, وہ تیروں کا وہ استعمال کرتے تھے گویا کہ ایک نیک فال کے طور پر. تو یہ جو استقسام کا جو معاملہ ہے ان کا, جسے اللہ رب العالمین نے سورۃ المائدہ کے بالکل آغاز میں بیان فرمایا, حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بھی والمنخنقۃ والموقوذۃ والمتردیۃ والنطیحہ وما اکل السبع الا ما ذکیتم, اس کے بعد کیا ہے, وما ذبح علی النصب وان تستقسموا بالازلام, یہی ہمارا جو ہے وجہ شاہد ہے اس پوری آیت کریمہ میں, وان تستقسموا بالازلام. استقسام کہتے ہیں گویا کہ قسمت طلب کرنا, قسمت طلب کرنا, الازلام, وان تستقسموا بالازلام, یعنی ازلام کے ذریعے سے قسمت طلب کرنا یہ شرعاً حرام ہے. کیسے, یہ کیا کرتے تھے یہ لوگ, ان کے پاس ایک مخصوص قسم کا آلہ ہوتا تھا, اس میں وہ بہت سارے تین تیر رکھتے تھے, ایک تیر پر وہ لکھ کر کے لگا دیتے تھے کہ افعل,
एक तीर पर लिख करके लगाते थे कि ला तफ़अल, और एक तीर को ऐसे ही खाली छोड़ देते थे, उसे वो अलमनीह कहते थे, मन हासे, गोया कि वो एक अल्लाह की तरफ से इनाम है, एक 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 जो अतिया है अल्लाह की तरफ से, ये उसको समझते थे। तो आप उस वाक़े को याद कीजिए जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु जब जो है हिजरत करके मक्के से मदीने को जा रहे थे, तो बनू मुदलिज जो रास्ते में पड़ता है, एक एक, एक साहिली इलाका है, जब खबर मिली सुराखा बिन मालिक अलमुदलिजी को रज़ी अल्लाह अन्हु, जो बाद में इस्लाम कबूल किया उन्होंने, उसी वक्त में जब अल्लाह के रसूल के करीब आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने पहले यही काम किया कि एक तीर निकाला तो उसमें लिखा हुआ था कि जो है ला तफ़अल, यानी उसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं था। और उनके पास जो तीर रखे हुए थे उसमें क्या लिखा हुआ था, एक तीर था जिसमें लिखा हुआ था कि अमरानी रब्दी, एक तीर में लिखा हुआ था नहानी रब्दी, और एक तीर ऐसा था मुकफ़ल, कुछ भी लिखा हुआ नहीं था उसमें। तो वो तीर उनके हाथ आई जो उसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं था, वो लेकर के वो दोबारा आजमाना नहीं चाह रहे थे कि दोबारा मैं कुछ और तीर उठाऊँ और उसमें अगर नहानी रब्बी लिखा हुआ हो कि रब ने मेरे रब ने मुझे मना किया है, तो फिर मेरा रास्ता मसदूद हो जाएगा, रोक दिया जाएगा, मैं नहीं जा पाऊँगा। उन्होंने उसी को लिया और उसी बलबोते पर चल पड़े कि अब मुझे बस जाना है, क्योंकि इनाम का जो लालच था उनको। बहरहाल जो सूरत हाल हुई है वो हमारे वाक़े से, हमारे मौजू से खारिज है। कहने का मकसद यहाँ पर यह है कि इनके पास जो ये तरीक़ा था इस्तिक़साम का, यानी वो अंतस्तक़सिमु बिल अज़लाम, मतलब ये था कि अल्लाह सुबहान व तआला से मदद तलब करने के बजाय जिस तरह से हजर से, शजर से और दीगर जो है मखलूक़ात से एक आदमी इस्तिमदाद, जो अल्लाह से मदद तलब करने वाली बात है, वो मदद वो गैरुल्लाह से ले रहा है, तो गोया कि अपने तई उन्होंने तीर पर लिख के रखा है कि जो इफ़अल ला तफ़अल, और गोया कि उससे मदद मांग रहे हैं। तो ये जो शक्लें थी उनकी अल्लाह से काट के रख दी थी, इसीलिए अल्लाह सुबहान व तआला ने इस शय को उनके पास हराम करार दिया। ये बात वाज़ेह है। चलिए हम असल मौजू में दाखिल होते हैं। असल मौजू क्या है ये बताना मकसूद है कि हमारी ज़िंदगियों में कुरा अंदाजी कल आदम है ना के बराबर है। इसके लिए किसी इदारे की ज़रूरत हो, इसके लिए किसी मुसाबकात की ज़रूरत हो, इसके लिए ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। आप अपने घर में अपने बच्चों के दरमियान किसी मामले को हल करने के लिए कुरा अंदाजी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दोनों में से किसी एक ही को जाना है, आप कुरा अंदाजी कर लें, आप निकल के चले जाएँ। ऐसे कई मसाइल आते हैं, मेरे वाजिबात हैं, वाजिबात के लिए कुरान अंदाजी नहीं की जाएगी ना ही फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ने के लिए इस्तिखारा किया जाता है, तो फिर कुरान अंदाजी कहाँ से की जाएगी। मामलात को हल करने के लिए जहाँ मुश्तरक तौर पर एक से दो, दो से तीन लोग जमा हो जाएं, हर कोई उसका अपना मुस्तहिक समझता है, फिर ऐसी सूरत में मिसालें सब आपके सामने आएंगी तो फिर इंशाल्लाह मामला ज़्यादा वाज़े होगा बिज़्निल्लाह ताला। मैं चंद मिसालें देता हूँ, कमोबेश एक सात मिसालें मैं आपके सामने रखता हूँ बहुत ही मुख्तसर तौर पर। आप देखिए, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अपनी अलजामिया सही की जो किताबुश्शहादात है, किताबुश्शहादात में एक बाब उन्होंने कायम किया है कि बाबुन इदा तसारअ कौमुन, इदा तसारअ कौमुन फिल यमीन, किताबुश्शहादात में बाब कायम किया है कि अगर कुछ लोग कसम खाने में जल्दी करें। बात ये थी कि रसूलुल्लाह के ज़माने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा ऐसा हादसा पेश आया, हदीस में जो बात थी उठाकर इमाम बुखारी ने बाब में हू बहू यूँ कायम किया है कि इज़ा तसारअ कौमुन फिल यमीन, कि कसम खाने में कुछ लोग अगर जल्दी करें तो क्या किया जाए। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के पास एक कुछ लोग आए और मामला कुछ ऐसा आ गया था कि अल्लाह के रसूल ने कहा कि ठीक है कसम खाएं, तो फिर फ़असरऊ सब जल्दी करें, हर कोई कसम खाने लगा। तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि फ़अमरहुम अय्युसहम बैनहुम, आप अलैहिस्सलाम ने इस बात का हुक्म दिया कि उनके दरमियान कुरान अंदाज़ी की जाए कि अय्युहुम यहलिफ, उनमें से कौन शख्स होगा जो कसम खाएगा। सब कसम नहीं खाएंगे, सब जल्दी कर रहे थे ना, ऐसा कुछ मामला आया था कि हर कोई कसम खाना चाह रहा था। अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं, एक ही फ़र्द कसम खाएगा, और अगर सब कसम खाने के लिए तैयार हैं तो एक ही क्यों कसम खाना है। तो ऐसी सूरत में युसहमु बैनहुम, उनके दरमियान कुरान अंदाज़ी की जाए। आप तसव्वुर करके देखिए कि एक ऐसा मसला जो हमारे दरमियान आते रहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले को, जो कि आप अल्लाह के एक नबी हैं, आप पर वही नाजिल हो सकती थी, और अल्लाह के नबी किसी का नाम लेकर के कह सकते हैं कि ठीक है नहीं आप नहीं खाएंगे कसम, आप नहीं खाएंगे, आप खा सकते हैं। लेकिन सुभान अल्लाह अल अज़ीम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप एक नमूना दिया हम लोगों को कि ऐसे मसाइल को हल करने के लिए कुरान अंदाज़ी कर दी जाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की जो अलजामिया सही की, जो अभी मैंने किताबुश्शहादात का जो मैंने हवाला दिया, किताबुश्शहादात में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने मुस्तकिल बाब कायम किया है कि बाबुल कुरआति फिल मुश्किलात, कि मुश्किल उमूर में, परेशान कुन मामलात में कुरान अंदाजी करने का बयान। यानी जब ऐसी मुश्किल आ जाए जिसका कोई हल नहीं, बाबुल कुरआ फिल मुश्किलात, यानी मुश्किल मसाइल में जिसमें मैं कहूँ कि मेरा हक है, आप कहें कि आपका हक है, ऐसे में कुरान अंदाजी की जाए।
امام بخاری رحمہ اللہ نے وہ معروف حدیث لے کر کے آئے ہیں، اور عروہ بن زبیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اذا اراد ان یسافر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کرنا چاہتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کرنے کا ارادہ فرماتے ہیں تو کیا کرتے؟ اقرع بین النسائیہ، آپ اپنی بیویوں کے درمیان قرآن اندازی کرتے، بیویوں کے درمیان، فَأَيَّتُهُنَّ خَرَجَ سَهْمُهَا خَرَجَ بِهَا مَعَهُ، جس کے نام کا قرآن نکلتا ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سفر میں لے کے جاتے. آپ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سے زائد بیویاں ہیں، آپ کی 9 بیویاں ہیں آپ کی. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ آپ کی عزیز ضرور تھیں، لیکن اس معاملے کو اگر یوں ہی ایسے ہی ہر معاملے میں ہر سفر میں لے کے جاتے پھر معاملہ کچھ اور اختیار کر جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بڑھ کر کے کون عدل کرنے والے ہیں باذن اللہ تعالیٰ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس معاملے کو حل کیسے فرمایا؟ ایک سفر میں ان کو، ایک سفر میں ان کو نہیں، اعزاز بخشا کہ الہی الہی فیصلہ کیا ہوگا. ہو سکتا ہے دس کے دس سفر میں بھی ایک ہی کا نام آئے، لیکن فیصلہ کس کا ہے؟ یہ رب العالمین کا فیصلہ، کیونکہ قرآن اندازی کے ذریعے سے، قرآن اندازی کے ذریعے سے آپ نے جو ہے اپنی بیویوں میں سے کسی ایک کو لے کے جانے کا فیصلہ فرمایا. اب دیکھیں امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح کی ہی کتاب الاذان میں ایک مستقل باب قائم کیا ہے، باب الاستہام فی الاذان، یعنی اذان دینے کے لیے قرآن اندازی. سبحان اللہ العظیم، یعنی یہ صحابہ کا جو معاملہ تھا، مساجد میں ایک مؤذن مقرر کیے جاتے ہیں، وہ طے کیے جاتے ہیں، انتظام رہتا ہے اور منتظم ایک معاملہ منتظم رہتا ہے، اس میں چھیڑ چھاڑ کی گنجائش نہیں ہے. لیکن جہاں معاملہ ایسا ہو کہ میں بھی اذان دے سکتا ہوں، آپ بھی دے سکتے ہیں، جہاں ایسی صورتحال ہو، سب اپنا استحقاق کے طور پر سمجھتے ہوں، تو اس کا حل کیسے ہوگا؟ اب دیکھو امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک حدیث لے کر کے آئے، وہ حدیث کیا ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث مبارکہ اذان سے متعلق ہی نہیں ہے، اذان سے متعلق بھی ہے، ایک اور بات بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو تعلمون، نہیں، لو یعلم الناس ما فی الندا والصف الاول ثم لم یجدوا الا ان یستحموا علیہ لاستحموا، کہ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ الندا اذان، اذان دینے سے متعلق، اذان دینے کا کیا مقام ہے، ایک مؤذن کا کیا مقام ہے، اذان دینے والے کی فضیلت کیا ہے، اس کا اگر سب کو ادراک ہو جائے، سب کو اس کا علم مل جائے، پھر اس کو لپکنے کے لیے جو جائیں گے، بھائی میں اذان دوں گا، میں اذان دوں گا، اور پھر صف الاول میں مرد حضرات کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے جو ثواب رکھا ہے، اگر ایسی مسجد ہو جیسے ایک مسجد نیچے ہے اور اوپر کا حصہ خواتین کے لیے ہو، تو ان کے لیے بھی پہلی صف ہی ہے، ایسا نہیں کہ وہ پیچھے سے صف بناتے جائیں. تو صف الاول جب مراد ہوتی ہے تو مطلقاً مردوں کے ہی لیے، لیکن جہاں نیچے مسجد مردوں کی، اوپر خواتین کی، یا اس کے عکس ہو، خواتین کا مستقل شعبہ ہو، تو وہ نیچے پیچھے سے صف نہیں بنائیں گی نا، آگے سے صف بنائیں گی، تو ان کے لیے بھی الصف الاول وہ معنی رکھتا ہے. تو ایسی صورت میں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ثم لم یجدوا، پھر وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے سب جلدی کر کے آئے ہیں لیکن اذان دینے کا موقع نہیں مل پا رہا ہے، یا الصف الاول میں انہیں جگہ نہیں مل پا رہی، الا ان یستحموا علیہ لاستحموا، سوائے اس کے کہ یہی نوبت آ رہی کہ قرآن اندازی کی، تو پھر قرآن اندازی کے لیے وہ تیار ہو جائیں گے. امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک اثر نقل کیا ہے، ایک قصہ نقل کیا ہے، معلق روایت ہے، آپ کی شرط پر نہیں تھے تو آپ نے معلق روایت لے کر کے آئے. وہ کیا ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے عہد میں جو قادسیہ کی جو فتح ہوئی تھی نا، عراق جو فتح ہوا تھا، تو ایک قادسیہ فتح ہونے کے بعد اب ایک طرح کا ولولہ تھا، ایک جوش تھا آپ کے، جو ہے اسلامی فتوحات کا سلسلہ بڑھ رہا، عراق فتح ہو چکا ہے، ایران فتح ہو چکا ہے، معمولی بات نہیں، قادسیہ کی جنگ، ایران کی شکست تھی، وہ واضح شکست تھی. ایسے میں اب وہاں پر نماز پڑھنے کی بات آئی، اور بالکل وہ زمین جو کل تک جو ہے غیر اللہ کی عبادت ہوتی تھی، آج مسلمانوں کے ہاتھ آئی ہے، اب اذان دینے کی بات آئی ہے، ہر ایک کے اندر جوش تھا کہ میں اذان دوں گا، میں اذان دوں گا، میں اذان دوں گا. تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے قرآن اندازی کے ذریعے سے اس کے مسئلے کو حل کیا. یہ قرآن اندازی کی جائے گی، جس کا نام آئے گا وہی اذان دے گا. اللہ اکبر. ایک اور بات بہت ہی ایمانی بات ہے، اور بہت ہی ایمان کو تیز کرنے والی بات ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ امام بخاری رحمہ اللہ کی جو جس کتاب کا میں نے حوالہ دیا ہے، کتاب الشہادات، صحیح بخاری کی کتاب الشہادات میں امام بخاری نے ایک باب قائم کیا ہے کہ باب القرعہ فی المشکلات. اس میں ایک واقعہ آپ نے نقل فرمایا ہے کہ خارجہ بن زید بن ثابت، زید بن ثابت رضی اللہ عنہ ہیں، معروف صحابی رسول، علماء صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، ان کے فرزند خارجہ بن زید جو فقہاء سبعہ میں شمار ہوتے ہیں، خارجہ بن زید رضی اللہ عنہ اوسط تابعین میں سے ہیں، 100 ہجری کے آس پاس سنِ وفات ہے ان کا. خارجہ بن زید رضی اللہ عنہ، ان کی اپنی والدہ ام العلا بنت الحارث
سے نقل کرتے ہیں کہ ام العلا رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ جب مہاجرین مکے سے ہجرت کر کے صحابہ مدینہ کو آئے تو اللہ کے رسول نے معاخات یعنی بھائی چارگی کروائی، کسی کو کسی سے جوڑ دیا، ایک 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 بڑا موضوع ہے وہ، اور اس میں کچھ ایسی صورتیں بھی سامنے آئیں کہ کچھ صحابہ ایسے تھے مہاجرین جن کو ہر کوئی کہتا تھا کہ جو ہے یہ ہمارے گھر آئیں گے، یہ ہمارے گھر آئیں گے، مخصوص چہروں کی وجہ سے نہیں، جن کو اللہ کے رسول نے بھائی چارگی کروا دی وہ تو الگ معاملہ ہو گیا، جیسے جیسے مہاجرین آ رہے تھے انصاری صحابہ آگے بڑھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ میں ان کو لے کے جاؤں گا، دوسرے صحابی آتے انصاری صحابی کہتے کہ نہیں ان کا یہ ہمارے حصے میں رہیں گے، ہم لے کے جائیں گے ان کو۔ ام العلا رضی اللہ عنہ کہتی ہیں طار له سهمه السكنى، اللہ اکبر، یعنی عثمان ابن مزعون ایک صحابی ہیں مہاجرین میں سے ہیں اور مدینہ آنے کے بعد بہت ہی جلد انتقال ہو گیا آپ کا، بلکہ بقی میں مدفون ہونے والے اول صحابہ میں سے ہیں۔ عثمان بن مزعون رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ طار له سهمه السكنى، یعنی ان کی رہائش کا جو قرعہ ہے وہ ہمارے نام نکلا، حين اقرعت الانصار سكن المهاجرين، جب انصاری صحابہ مہاجرین کے سکونت کے کہاں رہیں گے مہاجرین، اس معاملے میں ہر کوئی چاہ رہا تھا کہ میرے گھر آئیں گے میرے گھر آئیں گے، یہ نوبت آئی کہ انصاری صحابہ نے آپس میں قرآن اندازی کر کے وہ ان کو لے کے گئے، کہا کہ عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ ایسی صورت میں ہمارے گھر آئے۔ یہاں میرے موضوع سے متعلق بات یہ ہے کہ آپ اندازہ لگائیے کہ انصاری صحابہ کا جو جوش ہے، جو ایمانی غیرت ہے ان کی، اور جو رحم دلی ہے، اور جو تصدق کا جو جذبہ ہے، کہا کہ انصاری صحابہ مہاجرین کے لیے قرآن اندازی تک کی نوبت آئی کہ میں لے کے جاؤں گا، اللہ اکبر اللہ اکبر، رضی اللہ عنہ اجمعین۔ یہ سب مختلف صورتیں ہیں۔ ایک اور دو مثالیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، ایک ہے بیو سے متعلق، تجارت سے متعلق۔ امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کی جو السنن ہے اس میں کتاب ہے کتاب الاحکام، اس میں انہوں نے ایک مستقل باب قائم کیا ہے کہ باب القرعۃ فی القضاء، یعنی کسی کے حق میں فیصلہ کرنے سے متعلق، قضا اس میں بھی قرآن اندازی کی جائے۔ ایک حدیث مبارکہ وہ لے کر آئے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دو لوگ آئے اور آ کر کے اپنا معاملہ بتا رہے تھے کہ یہ میری چیز ہے، یہ میری چیز ہے، اس چیز کا میں مالک ہوں، دوسرے بھی کہہ رہے تھے کہ اس چیز کا میں مالک ہوں، اور ولیس عندہما بینہ، دونوں کے پاس بھی کوئی دلیل، واضح دلیل نہیں تھی کہ کس کے حق میں فیصلہ کیا جائے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فأمرهما النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان يسهم بینهما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے درمیان قرآن اندازی کرنے کا حکم دیا کہ احب ذلك ام کریہا، چاہے دونوں کو پسند آئے چاہے دونوں کو کراہت ہو، لیکن قرآن اندازی کے ذریعے سے، کیونکہ فیصلہ ہمارے پاس آیا ہے، اب قضا کرنا ہی ہے، فیصلہ کرنا ہی ہے، اور دونوں کے پاس ایسی کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے کہ کسی ایک کو دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسئلے کو کیسے حل کیا دیکھے، اور یہ بھی انسانی فطرت ہے کہ کسی نے سمجھا ہوگا کہ میرا حق چلا گیا، اللہ کے رسول نے کہہ دیا کہ احب ذلك ام کریہا، تثنیہ کا صیغہ ہے، چاہے وہ دونوں کو پسند آئے چاہے اس سے دونوں کو کراہت ہو، لیکن فیصلہ تو ایسے ہی ہوگا۔ آخری ایک مثال میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، یہ حدیث جو میں نے سنن ابن ماجہ کی پیش کی، وہ سنن صحیح شیخ البانی نے حسن کا اس روایت کو۔ ایک اور واقعہ آتا ہے جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی السنن کی کتاب الطلاق میں، امام نسائی بھی کتاب الطلاق میں، لیکن امام ابن ماجہ کتاب الاحکام میں رحمہم اللہ اجمعین، امام ابو داؤد نے اس پر باب قائم کیا کہ باب من قال فی القرعۃ من تنازع فی الولد، ایسے انہوں نے باب قائم کیا ہے، اور امام نسائی رحمہ اللہ نے باب قائم کیا القرعۃ الی من یتنازع، ایسی کچھ انہوں نے باب قائم کیا ہے، الی من تنازع فی الولد، یہی باب قائم کیا ہے امام نسائی نے بھی رحمہ اللہ، ملتا جلتا باب ہے۔ مقصود کیا ہے اس میں، ایک صحابی رسول ہیں زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ، صحابی رسول ہیں لیکن انتقال کافی بعد میں ہوا، 66 ہجری میں انتقال ہوا ان کا، کتب سیتہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں۔ زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کے ساتھ مدینہ میں تھے، آپ کو معلوم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صحابہ کو یمن بھیجا تھا اس میں سے علی بن ابی طالب بھی تھے رضی اللہ عنہ، تو یمن سے ایک صاحب آئے اللہ کے رسول کے پاس اور آ کر کے علی بن ابی طالب کا ایک فیصلہ ہوا تھا وہاں پر، اس فیصلے کو سنانے لگے، اور یہ حدیث سند صحیح ہے، شیخ البانی نے صحیح کہا ہے، بہت دلچسپ قصہ ہے۔ ایک شخص یمن سے آئے اور آ کر کے رسول اللہ سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے اللہ کے رسول، یمن میں ایک حادثہ آ گیا، ایک حادثہ پیش آیا، وہ حادثہ کیا تھا، ایک خاتون کے ساتھ
हालत तुहर में एक ही माह में, एक ही पीरियड में, एक ही तुहर में तीन मर्दों ने उनके साथ जो है अपनी ज़रूरत पूरी की है, सुभान अल्लाह अज़ीम। अब जो औलाद हुई है, तीन के तीन भी चाहते हैं कि वो जो है मतलब यदि वो औलाद हमारी है। अब ऐसी सूरत में मामला क्या हुआ, यानी हर कोई जो इस छुटकारा हासिल करना चाह रहा था कि ये औलाद हमारी नहीं है। अब सूरत हाल क्या हुई, अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने दो के पास आए और आकर के कहा कि देखिए खुश दिली से आप उस बच्चे से दस बरदार हो जाएं, मैं उसको हवाले कर देता हूँ। मैंने जो कहा ना शुरू में कि जो ये बच्चे को छोड़ना चाह रहे थे, नहीं बच्चे को लेना चाह रहे थे, कहा कि तुम दोनों के दोनों दस बरदार हो जाओ, मैं बच्चा उसके हवाले कर देता हूँ। ये दोनों बिल्कुल भी राज़ी नहीं हुए। फिर मज़ीद दो के पास गए, कहा कि तुम दोनों खुश दिली से राज़ी हो जाओ, छोड़ दो उस बच्चे को, मैं उसके हवाले कर देता हूँ। फिर भी राज़ी नहीं हुई। फिर तीसरी शक्ल इख्तियार की, उसके बाद कहा कि अंतुम शुरका मुतशाकिसून, तुम तो बड़े हरदर्म किस्म के जो है शुरका हो, यानी एक ऐसा मामला है हरदर्मी है तुम्हारे अंदर। अब मैं क्या करूँगा, इन्नी मुक़रिउन बैनकुम, अब मैं तुम्हारे दरमियान क़ुरान अंदाज़ी करूँगा। फ़मन अक़रा फ़लहुल वलद, जिसके नाम पर क़ुरान अंदाज़ी के ज़रिए से जो है वो फ़ाल निकलेगा, फ़ाल कह रहा हूँ, वो जो चिट्ठी निकलेगी, वो जो नाम आएगा बच्चा, मैं उसी के हवाले करूँगा मैं। अब मामला ऐसे ही आपने किया। ये जब पूरा वाकया वो साहेब ने जो अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह उनको फैसला करते हुए देखा था, रसूलुल्लाह को जब सुनाए तो ज़ैद इब्न अरकम कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, फ़ज़हिका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता बदत नवाजिज़ुहुम या हत्ता बदत अज़रासुहु, कि आपकी जो दार थे वो भी नज़र आने लगे रसूलुल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी आप काफ़ी खुश हुए कि इतना अच्छा फ़ैसला माशाल्लाह, और किस कदर बेहतरी उसके अंदर अपनाई गई है। ये मिसालें जो मैंने आपके सामने रखी हैं, अब हमारी ज़िंदगी में कितने मसाइल आते हैं, हमारे अपने घर में, हमारे अपनी तिजारतों में, हमारे अपने इदारों में, मुसाबकात में, खेल कूद में, सफ़र में, वगैरह वगैरह वगैरह। आप अपनी अपनी ज़िंदगी को उठा के देख लें, कब किस मोड़ पर हमको ये ज़रूरत पेश आ जाए। देखिए दुनिया करती है, लेकिन हम दीन के तलबा, दीन को पढ़ने पढ़ाने वाले तलबा हैं, हम जो है हमारे दरमियान ये मौजू अजनबी हो, ये एक अफसोस की बात है। हमारे दरमियान शरीयत का एक एक जुज़ हमारे दरमियान वाज़ह होना चाहिए, क्योंकि हम रहबर हैं, मुअल्लिम हैं, तो हम एक एक शिकलें, एक एक जुज़ लें, उम्मत के सामने रखें, पेश करें और एक हल पेश करें और बताएं कि अल्लाह सुभान व तआला का दीन ये पूरी दुनिया के लिए। ऐसा ना हो कि बस मस्जिद के हद तक है, मिंबर के हद तक है, या ईदैन के मौके पर जुमा के लिए, नहीं, ज़िंदगी के हर गोशे में, हर पल में, और चाहे वो मर्द हो, औरत हो, बच्चा हो, माँ के पेट का बच्चा हो, आखिरी स्टेज का इंसान हो, बीमार हो, मुसाफिर हो, हाजिर हो, कोई भी इंसान क्यों ना हो, इबादतों में, मामलात में, किसी भी तरह की कोई भी नई चीज़ आ जाए, उसका हल हम किताब सुन्नत की नुसूस की रोशनी में हल कर सकते हैं बेइज़्निल्लाह ताला। ये हमारा मकसूद है आज के इस मौजू से मुतालिक। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें एक अच्छा तालिब इल्म बनाएं, एक मुखलिस तालिब इल्म बनाएं, अल्लाह ताला हमें एक अच्छा रहबर बनाएं, और अल्लाह सुबहानहू व तआला हमें दीन का दाई, मुबल्लिग, और निहायत सिद्क के साथ, दयानतदारी के साथ अल्लाह ताला के दीन को लोगों तक पहुंचाने के अल्लाह हमें सआदत नसीब फरमाएं। अल्लाह ताला इस ज़िम्मेदारी में जो कमी बेशी है, जो कसूर है, अल्लाह सुबहानहू व तआला उसे मुआफ़ फरमाएं। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।